مسلم لیگ نون کے لیڈر حسن اقبال نے عمران خان کے دور کے حوالے سے ایک لطیفہ اپنے ٹویٹر پر شیئر کیا، جس کی بڑی دھوم مچی۔ مسلم لیگ نون والے اس کو شیئر کر رہے ہیں۔ اس لطیفے کا جواب لطیفے کی صورت میں چاچا شکور نے دیا۔ سنیے کیا کہتا چاچا شکور۔ یہ ہمارے سیاستدان تو مراسل کو کنجروں سے بھی گئے گزرے ہیں۔ لطیفہ یہ ہے، لطیفے کا جواب لطیفے سے دیا جائے گا اسر اقبال کو، پوری پی ایم ایل این کو۔ اس نے لطیفہ ٹویٹر پہ پوسٹ کیا کہ ایک مراسی کو ایک وڈیرے نے اپنے ڈیرے پہ بلوایا، ایک جگیردار نے اپنے ڈیرے پہ بلوایا، اسے ٹانگیں دبوائیں، مٹھی چاپی کروائی، لطیفے جھکتے سنی۔ جب وہ بےچارا کو 5-7 گھنٹے کے بعد اپنے گھر پہنچا، تھکا ہارا پہنچا، تو بیوی نے پوچھا کتوں آیا 8-9 گھنٹے بعد خالی ہاتھ آ گیا؟ کہندا میں جگیردار دے ڈیرے دا کامیاب دورہ کر کے آیا ہوں۔ یعنی خان صاحب کے اوپر اس نے طنز کیا۔ تو بھئی لطیفے کا جواب لطیفے سے، اینٹ کا جواب پتھر سے۔ چاچے کے پاس تو ریت ہے ہی نہیں، جو اپنے ہیں وہ سر کا تاج ہیں، جو اللہ کے بندے ہیں سچے، ان کو تو میرے لیے قابل فخر ہیں، لیکن جو دشمن ہے، شیطان کا بندہ ہے، اس کو اینٹ کا جواب پتھر۔ لو جی سن لا جواب، سن لو جی، پورے پی ایم ایل این والے احسن اقبال رستو بکرات، تو بھی سن لا۔ ایک پٹواری کی بہن گھر سے بھاگ گئی۔ بڑے خوش ہوتے پٹواری جب گھر سے ان کی بہن بھاگتی ہے، بڑے خوش ہوتے ہیں۔ ایک پٹواری کی بہن گھر سے منہ کالا کر گئی۔ علاقے کے پورے پٹواری مٹھائی دی ٹوکریاں لے کے پہنچ گئے۔ بلے بلے میاں صاحب، کیا بات ہے، کیا بہن بھجی ہے تھوڑی، ایسی بھجی ہے، کیا بات ہے۔ میں جو بھج رہی تھی نا، وہ بھجیاں دی سلوار لتھ گئی، وہ سلوار دی پرواہ نہیں کی، بھج گئی۔ وہ دوپٹا ڈگا، دوپٹے دی پرواہ نہیں کی۔ میاں صاحب، کیا بھن بھجی ہے تھوڑی، ادھر تو شکار ویلے کتیاں نہیں بھجدی، تو تھوڑی بھن بھجی ہے، بڑا خوش۔ میاں صاحب، کیا تھوڑی بھن نے منہ کالا کیتا، کیا بات ہے، سارے خوش۔ وہ ہمسایا نے پوچھا، لدیا پٹھیا، آ تیری بھن منہ کالا کر گئی ہے، کدی وہ شلوار کی گل کرتا، کوئی دوپٹے کی گل کرتا، تو یہ مٹھائیاں لے کے آؤ ڈے، مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہیں، تین شرم نہیں تو اگوں ہسن کرن ڈیا؟ وہ کہندا جی، ساڈی لیڈر دے نقشے قدم پہ چلی ہے میری بھن، بڑی بات ہے کہ جیسی ہماری لیڈر ایسی ہماری بھن، یہ تو بہت کم ہوتا ہے نا، تو یہ تو بہت رب کا کمال ہے کہ جیسی ہماری لیڈر ایسی ہماری بھن ہے، اب ہماری بھن کو بھی گودا ملے ہی ملے ہیرا منڈی میں۔ لو جی، میں نے کوئی غلط بات نہیں کی، مریم کے ساتھ اس کی بات نہ کرنا، اس لطیفے کی مریم کے ساتھ مماثلت نہ کرنا، میں نے اٹکا جواب پتھر دیا ہے۔ جن جن کو یہ لطیفہ پسند ہے، ہو لطیفے کے جواب میں لطیفہ، یا لطیفے کے پوسٹ کرنے کے لطیفے پہ لطیفہ، اپنا کمنٹ میں مجھے اپنا نا فیڈ بیک ضرور دینا۔ چاچا ہر محاذ پہ انشاءاللہ کھیلے گا، اور ان کو ان کے پرخچے ان کی تجیاں اڑا کے رکھے گا، یہ سمجھیں گے کیا؟